लिए चलेंगे आपको पेशावर स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स, वजीर आजम इमरान खान इस वक्त खिताब कर रहे हैं। नौजवानों, आपको स्पोर्ट्स की अहमियत बताना चाहता हूं कि स्पोर्ट्स का क्या इंसान को फायदा होता है। 3 मिनट में खामोशी से आपने मेरी बात सुन ली है, क्योंकि ये आपको सारी जिंदगी फायदा पहुंचाएगी। स्पोर्ट्स का पहला फायदा इंसान को उसकी सेहत पे होता है। जो इंसान अपने जिस्म को एक अल्लाह की नेमत समझता है, वो हमेशा अपने जिस्म का ध्यान रखता है। और जब आप स्पोर्ट्स खेलते हैं और स्पोर्ट्स में जब आप कंपीट करते हैं, तो आप अपनी सेहत को फायदा पहुंचाते हैं। इसलिए मैं सीएम साहब आपको आज एक मुबारकी देता हूं कि आपने ये स्पोर्ट्स का जो सिलसिला शुरू किया है, ये बढ़ाता जाना है। यूनियन काउंसिल तक नीचे गांव की सतह के ऊपर हमने मौका देना है अपने मुल्क के यूथ को स्पोर्ट्स में शिरकत करने की। लेकिन जो मेरी आखिरी बात आपसे करनी, वो ये कि देखें, जिंदगी मुकाबले का नाम है, जिंदगी मुकाबले का नाम है। आप जब स्कूल में पढ़ते हैं तो पढ़ाई में मुकाबला होता है, आप जब बिजनेस करेंगे तो बिजनेस में मुकाबला होता है। और अगर आप में से अपने मुल्क को ऊपर उठाने के लिए सियासत में आएंगे तो सियासत मुकाबले का नाम है, जिंदगी मुकाबले का नाम है। और स्पोर्ट्स आपको मुकाबला करना सिखाती है। और मुकाबले का जो सबसे बड़ा प्रिंसिपल वो ये है कि चैंपियन वो होता है जो हारने से डरता नहीं, हारने से सीखता है। जो एक चीज समझ आता है कि इंसान तब हारता है जब वो हार मान जाता है, और जो चैंपियन होता है उसको हार हरा नहीं सकती। चैंपियन वो नहीं होता जो जब जीतता है तो वो सर उठा के फिरता है, चैंपियन वो होता है जब हारता है तो वो सर उसका झुकता नहीं है, वो सोचता है कि मैंने क्या गलती की, मैंने क्या गलती की, क्यों मैं हारा हूं। वो अपनी गलती को दूर करता है, वो मेहनत करता है, दुगनी मेहनत करता है, फिर खड़ा होकर फिर मुकाबला करता है। और कोई भी दुनिया में आज तक चैंपियन नहीं बना जो हार को समझता ना हो, हार से घबराता ना हो, हार से डरता ना हो, और जो हार से सीखता ना हो। अगर मैं स्पोर्ट्स ना खेलता तो मैं 22 साल सियासत में मुकाबला ना करता, बहुत पहले हार मान चुका होता। और अगर मैंने स्पोर्ट्स से मुश्किल वक्त का मुकाबला करना ना सीखा होता तो ये जो 1.5 साल में हुकूमत मिली है, बड़ी पहले मैं हाथ खड़ा करके कहता मैं ये मुकाबला नहीं कर सकता, घर चला जाता। सो नौजवानों, आपके लिए ये हमेशा याद रखना, ये याद रखना कि आप जिंदगी का जो मुकाबला है वो ऊंच नीच का नाम है। जो भी ऊपर पहुंचता है
وہ جب برا وقت ہوتا ہے اس میں گھبراتا نہیں ہے, دل برداشتہ نہیں ہوتا, ڈیمورلائز نہیں ہوتا, سیکھتا ہے اور پھر مقابلہ کرتا ہے. اور بار بار جب بھی گر کے ایک انسان کھڑا ہوتا ہے پہلے سے زیادہ مضبوط ہو جاتا ہے, پہلے سے زیادہ طاقت آ جاتی ہے اس میں. اور اسی طرح ایک قوم, جب قوم ایک مشکل وقت کا مقابلہ کرتی ہے وہ اور مضبوط ہو کے کھڑی ہو جاتی ہے. اور جب ایک بزنس مین, ایک اس کو نقصان ہوتا ہے بزنس میں, کبھی نقصان کی وجہ سے وہ بزنس مین تباہ نہیں ہوتا. جب اس کو نقصان ہوتا ہے وہ جب شارٹ کٹ لیتا ہے, وہ کرپشن کرتا ہے, وہ فریب کرتا ہے, وہ اس کو ختم کرتی ہے. تو آج آپ سب نے ایک چیز یاد رکھنی ہے کہ آپ وہ قوم کا حصہ ہیں, وہ پاکستانی قوم جس نے انشاءاللہ ایک دنیا کی عظیم ترین قوم بننا ہے, اور آپ نے اس کو عظیم ترین قوم بنانا ہے. بہت بہت شکریہ. وزیر اعظم عمران خان موجود ہیں پشاور کے اسپورٹس کمپلیکس پہ, اور آپ کو بتائیں کہ وہ صحت مند زندگی گزارنے کا طرز عمل اور فارمولا بتا رہے تھے, اور اسپورٹس مین اسپرٹ پر بھی انہوں نے بات کی. اسپورٹس کا پہلا فائدہ انسان کو اس کی صحت پہ ہوتا ہے. جو انسان اپنے جسم کو ایک اللہ کی نعمت سمجھتا ہے وہ ہمیشہ اپنے جسم کا دھیان رکھتا ہے. اور جب آپ اسپورٹس کھیلتے ہیں اور اسپورٹس میں جب آپ کمپیٹ کرتے ہیں تو آپ اپنی صحت کو فائدہ پہنچاتے ہیں. اس لیے میں سی ایم صاحب آپ کو آج یہ مبارکی دیتا ہوں کہ آپ نے یہ اسپورٹس کا جو سلسلہ شروع کیا ہے یہ بڑھاتا جانا ہے. یونین کاؤنسل تک نیچے گاؤں کی سطح کے اوپر ہم نے موقع دینا ہے اپنے ملک کے یوتھ کو اسپورٹس میں شرکت کرنے کی. لیکن جو میری آخری بات آپ سے کرنی وہ یہ کہ دیکھیں, زندگی مقابلے کا نام ہے, زندگی مقابلے کا نام ہے. آپ جب سکول میں پڑھتے ہیں تو پڑھائی میں مقابلہ ہوتا ہے, آپ جب بزنس کریں گے تو بزنس میں مقابلہ ہوتا ہے. اور اگر آپ میں سے اپنے ملک کو اوپر اٹھانے کے لیے سیاست میں آئیں گے تو سیاست مقابلے کا نام ہے, زندگی مقابلے کا نام ہے. اور اسپورٹس آپ کو مقابلہ کرنا سکھاتی ہے. اور مقابلے کا جو سب سے بڑا پرنسپل وہ یہ ہے کہ چیمپئن وہ ہوتا ہے جو ہارنے سے ڈرتا نہیں, ہارنے سے سیکھتا ہے. جو ایک چیز سمجھ آتا ہے کہ انسان تب ہارتا ہے جب وہ ہار مان جاتا ہے, اور جو چیمپئن ہوتا ہے اس کو ہار ہرا نہیں سکتی. چیمپئن وہ نہیں ہوتا جو جب جیتتا ہے تو وہ سر اٹھا کے پھرتا ہے, چیمپئن وہ ہوتا ہے جب ہارتا ہے تو وہ سر اس کا جھکتا نہیں ہے, وہ سوچتا ہے کہ میں نے کیا غلطی کی, میں نے کیا غلطی کی, کیوں میں ہارا ہوں. وہ اپنی غلطی کو دور کرتا ہے, وہ محنت کرتا ہے, دگنی محنت کرتا ہے, پھر کھڑا ہو کے پھر مقابلہ کرتا ہے. اور کوئی بھی دنیا میں آج تک چیمپئن نہیں بنا جو ہار کو سمجھتا نہ ہو, ہار سے گھبراتا نہ ہو, ہار سے ڈرتا نہ ہو, اور جو ہار سے سیکھتا نہ ہو.